السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نور ولاگ چینل میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج کے اس ولاگ کے اندر جو ہے وہ یہ جو ہمارے دوست ہیں، چھوٹے بھائی ہیں، یہ گونگے ہیں، زبان سے بول نہیں سکتے۔ ان کی یہ فرمائش تھی، یہ بار بار کہہ رہا تھا کہ میری بھی ویڈیو بنائیں، کیونکہ یہ ولاگ دیکھتا ہے، اور کہہ رہا تھا کہ میری ویڈیو بھی اپلوڈ کرے اپنے ساتھ۔ تو آج یہ ان کی فرمائش پر ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے لوگ بہت زیادہ لائک بھی کریں گے اور میری ویڈیو کو شیئر بھی کریں گے، تو اس لیے جو ہے نا یہ اس کی فرمائش پر یہ بنائی جا رہی ہے ویڈیو۔ تو آپ سب اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور اس کی بات بھی سنیں۔